अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक के फ़ज़ल व करम से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। यहाँ से हमारा मदीने का सफ़र स्टार्ट होता है। हमने एक गाड़ी बुक की थी, जिससे ड्राइवर से हमने बात कर ली थी कि वो हमको रास्ते में सारी ज़ियारतें करवाते हुए जाएंगे। मक्का मदीने के दौरान जो भी ज़ियारतें होती हैं वो हमें कराएंगे। ये बदर का वो मकाम है जहाँ पर इस्लाम की पहली जंग हुई थी कुफ़ार मक्का के साथ, जिस पर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 313 सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ जंग लड़ी थी और फ़तह नसीब हुई थी। ये वो मैदान है जहाँ पर अबू जहल को और कुफ़ार मक्का को फेंका गया था। यहाँ पर कुएँ बने हुए हैं, उस कुएँ में उनको फेंका गया था और ऊपर से वो बंद कर दिया गया था। यहाँ पास ही मस्जिद है जहाँ ख़ेमे लगाए थे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। वहाँ पर खूबसूरत मस्जिद बना दी है। लोग आते हैं, रास्ते में यहाँ आराम करते हैं, नवाफ़िल अदा करते हैं। बहुत खूबसूरत मस्जिद बनाई है। हमने भी यहाँ आके थोड़ा सा रेस्ट करा और नवाफ़िल अदा करे और बहुत दुआएं करी। थोड़ा सा आगे जाकर सामने ही रेत का पहाड़ है। ये वो पहाड़ है जहाँ पर अल्लाह ताला ने हज़ार से ज़ायद फ़रिश्तों को नुज़ूल किया था और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद के लिए फ़रिश्तों को भेजा गया था, और जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फ़तह नसीब हुई थी। कहते हैं कि चाहे आंधी आए या तूफ़ान आए, ये मिट्टी यहाँ से ना उड़ती है ना हिलती है। और काफ़ी लोग यहाँ आए हुए थे। हमने भी उतर के यहाँ देखा, मिट्टी को छुआ और खूब दुआएं करी। इसके पास ही एक जगह है जहाँ पर शुहदाए बदर को दफन किया है और एक स्लैब के ऊपर सारे शुहदा का नाम लिखा हुआ है। साथ ही थोड़ा सा दूर आगे जाके बैर शिफ़ा है, उसकी मैं वीडियो शूट नहीं कर सकी। बैर शिफ़ा वो कुआं है जो मैदान बदर से वापसी पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस कुएं से पानी पिया था, और उस कुएं का पानी कड़वा था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लवाबे धन उसमें डाला, तो कुएं का पानी मीठा हो गया और शिफ़ा बन गया। और उस पानी को पीने से बहुत से बीमारों को शिफ़ा मिलती है। और सबसे बड़ी बात ये कि इस कुएं से निस्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है। थोड़ी देर बाद हमारा होटल आ गया था। हमने वहाँ पहुंचकर अपना सामान रखा, थोड़ा सा रेस्ट करा, और साथ ही हमने कुएं से जो पानी भरा था सबने आके दोबारा वो पिया। कुएं के पानी से हमने खूब वहाँ मुंह धोया, अपने ऊपर डाला और दुआएं मांगी। यकीन जानिए, अपनी रूम की विंडो से सब्ज़ गुंबद के मीनार और नमाज़ी आ रहे थे। इनको देखकर ऐसा सुकून मिल रहा था। आप कहीं भी घूम लें, कहीं भी चले जाएं, वाहिद मक्का और मदीना ही है जहां बार बार आने को दिल चाहता है। और यहां आकर दिल को चैन और ऐसा सुकून मिलता है कि मैं आपको बता नहीं सकती। बेशक अल्लाह पाक ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर में इतना सुकून रखा है। मदीने की ठंडी हवा में ही सुकून है। रात का पहर हो, सुबह के फजर के टाइम जब सूरज की रोशनी निकलती है, एक अजीब मंज़र होता है। इतना करम मदीने में, इतनी अताएँ मदीने में बता नहीं सकती। यहाँ भी आने के बाद आपके दिल में आज़ी और निदामत होनी चाहिए। यहाँ के लोग बहुत मेहमान नवाज़ हैं। जगह जगह पर पानी के बॉटल के क्रेट रखे थे, खजूरों के क्रेट रखे थे, जो चाहे जितनी उठा ले, क्योंकि यहाँ के लोग बहुत खिदमत करते हैं, मेहमान नवाज़ होते हैं। ये रास्ते से निकलकर जब हम हरम से निकले थे, तो हमारा ये होटल है। ये लेफ़्ट साइड पे जन्नतुल बकी है, और ये पहली जो बिल्डिंग है ग्रे कलर की छोड़कर सेकंड वाली जो फ़ॉन कलर की है, वो हमारा होटल है। समझे 6 या 7 मिनट की वॉक थी। साथ ही बहुत सारे यहाँ कबूतर हैं जहाँ सब लोग बाजरा भी डाल रहे होते हैं, और इतना करीब होटल था कि हम बार बार जा रहे थे और आ रहे थे। हमारे होटल का नाम स्काई व्यू है और हमें 4th फ्लोर मिला था। और यहाँ साथ ही होटल के नीचे बिल्डिंग के साथ बहुत सारी शॉप्स थीं, ज्वेलरी की शॉप्स और जानमाज़ें, तस्बीहाँ, ये सारी शॉप्स थीं कि आप कोई भी गिफ्ट आइटम यहाँ से ख़रीदना चाहें तो ले सकते हैं। और साथ ही नीचे अलबेक की शॉप भी थी, और साथ ही नीचे कैफ़ेटेरिया, चाय सब कुछ मौजूद था। और साथ ही थोड़ा सा आगे जाके बिलाल मस्जिद के पास भी बहुत अच्छी और बहुत बड़ी मार्केट है। ये जबल उहुद है। यहाँ इस्लाम की दूसरी जंग हुई थी, जिसे ग़ज़वा उहुद भी कहते हैं। हिस्ट्री में है कि ग़ज़वा बदर पूरे 1 साल बाद हुई थी जंग उहुद के।
اس پہاڑ پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 50 تیر انداز صحابہ کرام کو کھڑا کیا تھا اور حکم دیا تھا جب تک میں نہ کہوں یہاں سے اترنا نہیں۔ لیکن جب جنگ شروع میں فتح ہو گئی اور مسلمان نیچے آ گئے مال غنیمت اکٹھا کرنے کے لیے، تو حضرت خالد بن ولید جو بعد میں مسلمان ہوئے تھے، جنگ احد کے دوران مسلمان نہیں تھے، انہوں نے حملہ کیا اور مسلمانوں کو کافی نقصان ہوا۔ اسی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے تھے اور 70 صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے۔ سید شہداء حضرت امیر حمزہ صاحب بھی اس میں شہید ہوئے تھے، جن سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت پیار تھا، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے چچا تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی شہادت پر بہت غمزدہ تھے اور بہت روئے۔ اس پہاڑ پر بھی چڑھ کر ہم سب نے دعائیں کریں اور کبوتروں کو دانہ ڈالا، اور یقین جانیں رواں رواں عجیب سی کیفیت میں تھا کہ کتنے ہزاروں سال پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں جنگ کی ہوگی گرمی کے عالم میں۔ یہاں بھی ساتھ لوگوں نے بہت سارے ریسٹورنٹ ہیں، ہوٹل ہیں، جہاں آپ ناشتہ بھی کر سکتے ہیں، کھانا بھی کھا سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں ہم پھر حرم کی طرف نکلے۔ گیٹ نمبر 23 سے ہم اندر گئے۔ جب ہم اندر گئے تو ہمیں پتہ چلا کہ وہاں دسترخوان لگے ہوئے ہیں۔ آج جمعرات کا دن تھا تو روزداروں کے لیے وہاں روزہ کھلتا ہے، اور پیر کے دن بھی دسترخوان لگتے ہیں، کیونکہ روزہ رکھتے ہیں لوگ جمعرات اور پیر کے دن، تو وہاں دسترخوان لگتے ہیں۔ مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد مسجد نبوی کے گیٹ نمبر 333 سے نکل کر فوڈ اسٹریٹ ہے، جو پہلے یہاں پر کبوتر چوک کے نام سے مشہور تھا، لیکن اب انہوں نے یہاں پہ فوڈ اسٹریٹ بنا دی ہے۔ دیسی کھانے سے اگر آپ کا دل بھر گیا ہو تو اس اسٹریٹ پر سارے فوڈ ملتے ہیں، لائک اٹالین فوڈ، پیزا، تھائی فوڈ، چائنیز اور آئس کریم، کافی، ہر چیز یہاں ملے گی۔ کچھ شاپس پہ یہاں سووینئرز بھی تھے اور بکس بھی تھیں، جس پہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بایوگرافی اور سیرت النبی کے بارے میں تھا۔ فوڈ اسٹریٹ کے سامنے ہی ہوٹلز بھی ہیں، اور ہوٹلز کے نیچے جو ہیں وہ شاپنگ مالز بھی ہیں، جہاں سے آپ شاپنگ کر سکتے ہیں۔ کچھ شاپس میں یہاں بکس بھی تھیں، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بایوگرافی اور سیرت النبی کے بارے میں بتایا تھا۔ ساتھ ہی یہاں انہوں نے ٹیبل اور چیئرز لگا دی ہیں کہ آپ فوڈ یہاں کھا سکتے ہیں۔ مسجد نبوی کے گیٹ نمبر 307 کے بالکل سامنے میوزیم ہے، جس کا ٹکٹ 40 ریال ہے اور اس کا ڈیوریشن 30 منٹس ہے۔ انسائیڈ کیمرہ اور ویڈیو الاؤ نہیں ہے۔ میوزیم میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بایوگرافی بتائی گئی ہے۔ مکہ مدینہ کے چھوٹے چھوٹے اسٹرکچر بنائے ہیں، جو بالکل پرانے جیسے مکہ اور مدینہ تھے۔ اس میں بتایا ہے کہ مسجد نبوی کا جو صحن ہے اتنا ہی مدینہ تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کرتے کی، تلوار کی، وہ ساری پکچرز وہاں موجود تھیں۔ سبحان اللہ، بہت دل کو اچھا لگا دیکھ کر۔ نسک ایپ سے ریاض الجنہ کی فجر کی نماز کے بعد کی اپائنٹمنٹ ملی تھی۔ یہاں سب ایک لائن میں تھے، 39 گیٹ سے اندر جانا تھا۔ دل میں ندامت اور خوشی کے ساتھ درود و سلام پڑھتے ہوئے اندر گئے۔
یہ جو سارا گرین کارپیٹ ہے ریاض الجنہ نہیں ہے، پلین پلرز کے بعد ڈیزائن والے پلرز اسٹارٹ ہوتے ہیں، وہاں سے ریاض الجنہ اسٹارٹ ہوتا ہے۔ کچھ لوگ اسٹارٹ سے ہی نماز پڑھ کر چلے جاتے ہیں کہ یہ سارا ریاض الجنہ ہی ہے، آپ یہ غلطی نہیں کریے گا۔ یہاں پر ممبر شریف ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھاتے تھے اور خطبہ دیتے تھے۔ یہاں سے ہم نے درود و سلام پڑھا اور خوب نفلیں پڑھیں اور شکرانہ ادا کرا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنہری جالیوں کے سامنے آنے کا موقع دیا۔ یقین جانیے آنسو ہی نہیں تھم رہے تھے۔ صبح کا وقت تھا، معصوم کلیاں مسکراتی تھیں، ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں۔ ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنی صدا آئی عبداللہ کے گھر سے۔ مبارک ہو شفیع دو جہاں تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، مولا صلی وسلم دائماً ابدا۔ فجر کی نماز کے بعد سب امبریلاز اوپن ہوتی ہیں، ایک ساتھ اوپن ہو رہی تھیں، بہت خوبصورت لگ رہا تھا، ہر کوئی رک رک کر دیکھ رہا تھا اور اپنے اپنے انداز میں آہستہ آہستہ درود و سلام پڑھ رہا تھا۔ ہم مسلمان اندازہ بھی نہیں لگا سکتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھ سے، آپ سے، ہم سب سے کتنی محبت کرتے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے کا انتقال ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت غمزدہ تھے۔ ظاہر ہے اپنی اولاد کو کھونا ایک ماں باپ کے لیے اس سے بڑا غم نہیں ہو سکتا۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو ایک اسپیشل دعا دی ہے جو وہ اپنی زندگی میں مانگے قبول ہو جائے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے بیٹے کے لیے دعا کیوں نہیں مانگتے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ وہ دعا میں نے قیامت کے دن اپنی امت کے لیے بخشش کے لیے رکھی ہے۔ سبحان اللہ، ہم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سب سے کتنی محبت کرتے تھے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے تھے اور چہرہ لہو لہان ہو گیا تھا۔ یہ جو ہول بنا ہوا ہے یہ ہول نہیں ہے، یہ پہاڑ کٹا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس میں آرام فرما رہے تھے، کیونکہ اللہ ہی کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے یہ جگہ بنائی گئی اور بالکل ایسی جگہ ہے کہ کوئی کرسی کی طرح اس پہ آرام سے بیٹھ سکتا ہے۔ یہ جگہ احد کے پہاڑ پر ہے۔ یہ سبا مساجد ہے، ہم نے یہاں پر بھی اپنے نفل ادا کیے۔ اس کی ایک پہچان یہ بھی ہے کہ یہاں غزوہ خندق ہوئی تھی اور مسلمانوں کو یہاں فتح نصیب ہوئی تھی۔ یہ جامع خندق کے نام سے بھی پہچانی جاتی ہے۔ الفتح مسجد، سلمان فارسی کی مسجد، ابو بکر صدیق کی مسجد، عمر ابن خطاب کی مسجد، ابن ابی طالب کی مسجد اور مسجد فاطمہ یہاں موجود ہے۔ ان سب کو انہوں نے ایک ہی مسجد میں کر دیا ہے۔ پہلے یہ سب کچا اور پہاڑی علاقہ تھا، لیکن اب سعودی حکومت کی طرف سے پکا کر دیا اور اسٹیئرز بنا دی ہیں اور ویل چیئر کے لیے بھی آسانی کر دی ہے۔ دونوں کا الگ الگ رستہ ہے، آسانی سے آپ ویل چیئر پہ بھی جا سکتے ہیں اور سیڑھیوں پر بھی جا سکتے ہیں۔ یہ بیر غرض کا کنواں ہے جسے جنت کا کنواں بھی کہتے ہیں۔ سبحان اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصیت تھی اس پانی سے ان کو غسل دیا جائے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پردہ فرما گئے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کنویں سے پانی لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غسل دیا گیا۔ اسی کے قریب حضرت سلمان فارسی کے باغ ہیں جہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک سے 300 کھجوریں مٹی میں دبائی تھیں، جس کی میں ویڈیو شوٹ نہیں کر پائی۔ یہاں سب نے پانی بھرا اور خوب اپنا منہ دھویا۔ کینز بھی باہر سیل ہو رہے تھے، سب نے کین خرید کر اس میں پانی فل کیا اور اپنے گھر
मगरिब की नमाज़ मस्जिद नबवी के अंदर पढ़ने आए तो आज भी यहाँ दस्तरख़्वान लगे हुए थे। पीर का दिन था और हम भी रोज़दारों में शामिल हो गए, अल्हम्दुलिल्लाह। मस्जिद नबवी का सहन ख़त्म होता है तो साथ ही मस्जिदुल गमामा है, जहाँ हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ इस्तिस्क़ा पढ़ी थी। वहीं से इलेक्ट्रिक कार्ट मिलती है जो पर पर्सन 10 रियाल चार्ज करते हैं और मस्जिद कुबा ड्रॉप करते हैं। हम भी मगरिब की नमाज़ पढ़कर निकले और इशा मस्जिद कुबा में पढ़ी। ये वो रास्ता है जहाँ से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदल जाते थे। मस्जिद नबवी से मस्जिद कुबा तक यहाँ सऊदी हुकूमत ने बहुत अच्छा बना दिया है। लोग आसानी से अपनी फ़ैमिली के साथ जा सकते हैं। रास्ते में शॉपिंग मॉल्स थी, अबाई की शॉप्स थी, पार्क बनाए थे जहाँ लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ बैठे हुए थे और बहुत अच्छा लग रहा था। मस्जिद कुबा पहली मस्जिद है जिसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत करने के बाद बनाई थी। एक इम्पॉर्टेंट बात इस मस्जिद से रिलेटेड है कि जब मदीना वालों ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दुख ज़ाहिर किया कि मक्के वाले कितने खुशकिस्मत हैं, वो जब चाहें उम्रा कर सकते हैं, हम मदीना रहते हैं, हम क्या करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जो इस मस्जिद में 2 नफिल पढ़ेगा उसको 1 उम्रे का सवाब मिलेगा। सुबहान अल्लाह, क्या शान है हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। वो जो कहते हैं अल्लाह पाक भी उस पर अपनी मोहर लगा देते हैं। सुबहान अल्लाह। ये रास्ता 10 से 12 मिनट का है और मस्जिद नबवी से तकरीबन 4 किलोमीटर के फ़ासले पर है और बैर गर्स का कुआँ भी इससे करीब है। कहते हैं कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रास्ते से गुज़रते थे तो बैर गर्स से पानी भी पीते थे और मस्जिद कुबा जाते थे, क्योंकि ये तीनों जगहें साथ साथ आगे पीछे ही हैं। जैसे ही मस्जिद कुबा के मीनार नज़र आए दिल को बहुत सुकून मिला और अच्छा लग रहा था। यहाँ जाकर हमने इशा की नमाज़ अदा करी, नवाफिल अदा करे। बहुत सारे लोग थे और उन्होंने खूब अच्छी बाहर लाइटनिंग की हुई है कि अच्छा लग रहा था। ये आपको वहाँ ड्रॉप करते हैं, फिर आपको वापस अगर इसी रास्ते से आना है तो आपको दोबारा 10 रियाल चार्ज करेंगे और आपको मस्जिद नबवी के सहन तक छोड़ेंगे। यहाँ आकर हमने इशा की बाजमात नमाज़ पढ़ी, उम्रे के नफ़िल अदा किए, तहज्जुद मस्जिद पढ़ी, तौबा के नफ़िल पढ़े, शुक्राने के नफ़िल पढ़े और हाजत के नफ़िल पढ़े और अपने लिए, अपनी फ़ैमिली के लिए, माँ बाप, बहन भाई, दोस्त अहबाब जिसने दुआ के लिए कहा था, सब के लिए बहुत दुआएं करी। जो लोग मक्का मदीना आने की दिल में ख्वाहिश रखते हैं और जो इस वीडियो को देख रहा है, अल्लाह पाक मुझ समेत सबको यहाँ आना बार बार नसीब करे। आमीन सुम्मा आमीन। यहाँ हमारी कार पार्क हो गई थी और साथ ही इन्होंने बहुत अच्छा फ़ोटो फ्रेम का एक स्टेज सा बनाया है जहाँ आप जाकर अपनी फैमिली के साथ पिक्चर्स ले सकते हैं। साथ ही फ़ूड की शॉप्स भी हैं, पानी की शॉप्स हैं। वैसे ही यहाँ लोग पानी के क्रेट और खजूरें वैसे ही देते रहते हैं। इशा की नमाज़ पढ़कर आए रात के 10 बज रहे थे। रियाजुल जन्ना का एक और रास्ता है जहाँ से सिर्फ लेडीज़ जा सकती हैं। पूरी खाली मस्जिद थी, एंड तक आपको सब दिखता है। अपने साथ एक स्लीपर्स का बैग ज़रूर रखें, क्योंकि इस टाइम आप एंटर जिस गेट से होते हैं, एग्ज़िट डिफरेंट गेट से होते हैं। सुबहान अल्लाह, अंदर से मस्जिद नबवी बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। एक एक दीवार और ईंट क्लियर नज़र आ रही थी। जैसे जैसे रियाजुल जन्ना के करीब आ रहे थे, दिल में खुशी, आँखों में आंसू, होठों पर दुरूद सलाम पढ़ते हुए करीब जा रहे थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाने से पहले फिर यहाँ बुला लिया। यहाँ मैं एंड तक जाऊँगी, रियाजुल जन्ना नहीं है। ये प्लेन पिलर्स हैं और जो प्लास्टिक के कर्टेन आगे आएंगे उसके बाद रियाजुल जन्ना और सुनहरी जालियां हैं। बस दिल में एक ये होता है कि हम रियाजुल जन्ना के करीब बैठे हैं और सुनहरी जालियों के साथ बैठे हैं। जिसने कहते हैं कि जिसने रियाजुल जन्ना में नमाज़ पढ़ी उसने जन्नत में नमाज़ पढ़ी। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला हर मुसलमान को यहाँ अपनी ज़िंदगी में एक दफ़ा ज़रूर मौका दे नफिल नमाज़ पढ़ने के लिए। आमीन सुम्मा आमीन।
ہم نے بھی یہاں پر نوافل ادا کرے، دعائیں کریں اور پھر ہم نکلے ہیں یہاں سے۔ ہمیں ہماری آخری دن تھا یہاں پہ، تو ہمیں تھوڑا سا کچھ گفٹس لینے تھے فرینڈس کے لیے، بچوں نے اپنے فرینڈس کے لیے گفٹ لینے تھے۔ ساتھ ہی ایک بہت اچھی مارکیٹ تھی، وہاں ہم گئے تو وہاں بہت اچھی چیزیں تھیں۔ یہاں بہت خوبصورت فلاورز، پرفیوم، عطر اور برنر جس میں عربی لوگ دھواں دیتے ہیں، اس کی خوشبو بہت اچھی ہوتی ہے۔ اس کے اندر عود بھی ڈالتے ہیں۔ ڈفرینٹ قسم کے برنرز تھے، ووڈ کے برنر، کرسٹل کے، اور ووڈ برنر ایک ایسا تھا جس میں کیلیگرافی ہوئی ہوئی تھی، بہت اچھا اور بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ تھرموسز تھیں، کراکری تھی، کٹلری بھی موجود تھی، بہت سارے بیگز، اسکارف، سب کچھ بہت موجود تھا اور بہت اندر تک شاپ تھی، بہت بڑی۔ لیکن اچھی تو بہت چیزیں لگ رہی تھیں، لیکن لگیج اتنا الاؤ نہیں تھا، اس لیے زیادہ شاپنگ نہیں کری، گفٹ آئٹمس ہی لیے۔ یہ والا مجھے بہت خوبصورت لگ رہا تھا، اسی کے نیچے عربک کیلیگرافی ہوئی ہوئی تھی۔ یہ میں نے بھی لیا، میری بیٹی نے اپنی فرینڈ کے لیے بھی لیا تھا۔ نیچے ساری چاکلیٹس اور کھانے پینے کی چیزیں بھی تھیں، چائے کی پتی، ناشتے کا سامان۔ بچوں نے اپنے لیے کچھ لیا ہوٹل لے جانے کے لیے، تو راستے کے لیے بھی ہم نے یہیں سے کافی چیزیں لے لی تھیں۔ اتنا عجیب منظر لگ رہا ہوتا ہے جب لوگ جنازے کو ہرے کپڑے میں لپیٹے ہوئے جنت البقیع کی طرف جا رہے ہوتے ہیں اور تمام حضرات کندھا دینے کے لیے بڑھ رہے ہوتے ہیں۔ یہ وہ قبرستان ہے جہاں ہر امتی دفن ہونا چاہتا ہے۔ اسی قبرستان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل اور تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک ہے۔ میں سوچتی ہوں جو عام مسلمان یہاں دفن ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کی کیا بات اور کیا ادا پسند آتی ہوگی جو ان کو یہیں روک لیتے ہوں گے۔ یقیناً سچے عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوتے ہوں گے، اور اللہ پاک ہمیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اتنی ہی محبت کرنے والا بنائے جتنی وہ اپنے ہر امتی سے کرتے تھے، اور ہمیں بھی مدینے کی موت اور جنت البقیع عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔ اس سے اچھا قبرستان کیا ہوگا؟ سامنے سبز گنبد ہو، آقا کے قدموں میں لیٹے ہوں، کتنے خوش نصیب ہیں یہ لوگ، اور انہی خوش نصیبوں میں سے میری پیاری دادی بھی ہیں۔ سبحان اللہ۔ آخری رات تہجد کے ٹائم اپنے روم کی ونڈو سے یہی سوچ رہی تھی، سبز گنبد اور میناروں کو دیکھ کر، کہ دوبارہ یہ منظر کب دیکھوں گی، اور دعا کر رہی تھی کہ اللہ پاک جلد بلائیں۔ آمین ثم آمین۔ ہمیں اکثر مدینے